میرے غنیم نے مجھ کو پیام بھیجا ہے کہ الکزن ہے میرے گرد لشکری اس کے غنیم شہر کے ہر برج ہر منارے پر کمان بدست ستادا ہے اکثر ہی اس کے وہ برق لہر بجا دی گئی ہے جس کی تپش یہ بھٹو بڑا وہ تھا اس کو بھی ہم نے پھانسی لگا دی وہ برق لہر بجا دی گئی ہے جس کی تپش وجود خاک میں آتش فشان جگاتی تھی بچھا دیا گیا بارود اس کے پانی میں وہ جوئے آپ جو میری گلی کو آتی سبھی دریدہ دہن اب بدن دریدہ ہوئے سبرد دار و رسن سارے سر کشیدہ ہوئے تمام صوفی و صالح سبھی شیوخ و امام امید لطف پہ ایوان کچھ کلاہ میں ہیں مزدین عدالت بھی حلف اٹھانے کو مثال سائل مبرم نشست راہ میں ہیں بھول جاتا جی مثال سائل مبرم نشست راہ میں ہیں تمہیل حرف کے پندار کے سناگر سے وہ آسمان ہنر کے نجوم بس اس قدر تھا کہ دربار سے بلاوا تھا گدا گران فخن کے ہجوم کلندران وفا کی اثاث تو دیکھو تمہارے ساتھ ہے کون آس پاس تو دیکھو شرط یہ ہے جو جان کی امان چاہتے ہو تو اپنے لوح و قلم قتلگاہ میں رکھ دو وگرنہ آپ کے نشانہ کمانداروں کا بس ایک تم ہو تو غیرت کو راہ میں رکھ شرط نامہ جو دیکھا تیری چی سے کہا اسے خبر نہیں تاریخ کیا سکھاتی ہے کہ رات جب کسی خورشید کو شہید کرے تو صبح ایک نیا سورج تو یہ جواب ہے میرا میرے اردو کے لیے کہ مجھ کو حرص کرم ہے نہ خوف خمیازہ اسے ہے سطوت شمشیر پر گھمنڈ بہت اسے شکوہ قلم کا نہیں ہے میرا قلم نہیں کردار اس محافظ کا جو اپنے شہر کو محصول کر کے ناز کرے میرا قلم نہیں کاسا کسی گداگر کا جو غاصبوں کو قصیدوں سے سرفراز میرا قلم نہیں اس نقب زن کا دست حوث جو اپنے گھر کی چھت میں شگاف ڈالتا ہے میرا قلم نہیں اس دزد نیم شب کا رفیق جو بے چڑھا گھروں پر کمند چھالتا ہے میرا قلم نہیں میزان ایسے عادل کی جو اپنے چہرے پہ دوہرا نقاب رکھتا ہے میرا قلم نہیں تسبیح اس مبلغ کی جو بندگی کبھی ہر دم حساب میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو امانت ہے میرے لوگوں کی میرا قلم تو عدالت میرے ضمیر کی ہے اسی لیے تو جو لکھا تپا کے جان سے لکھا جب یہ تو لوش کماں کا زبان تیر کی ہے میں کٹ گروں کہ سلامت رہوں یقین ہے مجھے کہ یہ سارے ستم کوئی تو گرائے تمام عمر کی ایزا نصیبیوں کی قسم میرے قلم کا سفر رائے گا کبھی بھی پرانی ہونے والی نہیں بالکل یہ مارشلا نام ہی نہ رہے تو یہ بالکل بہت اچھا